अक्टूबर में हमारे साल कराची में कॉन्फ्रेंस करते हैं, एनुअल कॉन्फ्रेंस हमारी होती है और मुझे बहुत खुशी होती है दिल से कि तमाम इदारे जिनको हम इनवाइट करते हैं वो अपनी भरपूर शिरकत को यकीनी बनाते हैं इसमें, और प्रोग्राम में जो हम चाहते हैं कि हम अपने बच्चों को, अपने स्टूडेंट्स को, अपने प्रोफेशनल्स को अपग्रेड कर सकें, प्रोफेशनली उनको आगे लेके आ सकें, तो ये एक बहुत अच्छा फोरम है और हम अपनी पूरी कोशिश करते हैं कि आपको प्रमोट भी करें, उसमें सपोर्ट भी करें और आगे लेके भी आएँ, चाहे वो पोस्टर कंपटीशन की शक्ल में हो, चाहे वो आपकी इंटर्नशिप के हवाले से हो, चाहे वो आपकी जॉब्स के हवाले से हो, काउंसिल में रजिस्ट्रेशन के हवाले से हो, या इस हवाले से जितने भी आप लोगों को सपोर्ट चाहिए प्रोफेशनल से, या ML टैब से आपकी जो एक्सपेक्टेशन है। मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान 2009 से इस्टेब्लिश है और हम ये सारी खिदमात उस टाइम से सर अंजाम दे रहे हैं जब अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल का कोई नाम लेवा ही नहीं था। आज इस फोरम से इतने बड़े प्रोग्राम में मैं ये प्रिविलेज महसूस कर रहा हूँ और मैं ये फ़ख्र महसूस कर रहा हूँ कि आपके सामने कुछ बातें रखूँ, कुछ इश्यूज़ रखूँ और कुछ ऐसे हमने जो काम किए हैं, जो हमारी अचीवमेंट्स हैं, वो भी आपके सामने रखूँ। लास्ट ईयर हमने कुछ अनाउंसमेंट की थी, उसके हवाले से भी मेरी कुछ कमिटमेंट्स थी आप लोगों के साथ, अपनी कम्युनिटी के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, उसको इंशाल्लाह हम आज फुलफ़िल करेंगे। उसकी भी कुछ अनाउंसमेंट है वो मैं करूँगा, और कुछ आप लोगों के लिए हम लोग गिफ्ट हैम्पर्स भी लाए हैं, उनकी भी अनाउंसमेंट होगी, वो भी इंशाल्लाह हम आपके साथ शेयर करेंगे और सेलिब्रेट करेंगे। जैसे आप लोगों को पता है कि ML टैब 2009 से अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल के लिए काम कर रही है और इसमें बेपनाह हमारी क्रेडिट पे बेपनाह अचीवमेंट्स हैं, जिनमें सबसे पहले सर्विस स्ट्रक्चर का मंजूर होना, यानी कि सर्विस स्ट्रक्चर वो उस चीज़ को कहते हैं कि आप गवर्नमेंट सर्विस में आ गए, 17 स्केल में आ गए, तो आपने कैसे आगे 18, 19 या 20 स्केल में जाना है। 2011 से पहले तक ऐसा कोई स्ट्रक्चर एग्जिस्ट ही नहीं करता था पूरे पाकिस्तान में, इंक्लूडिंग सिंध। आप लोग जिस स्केल में अपॉइंट होते थे 25 साल बाद उसी स्केल में रिटायर हो जाते थे। तो ये एक हम समझते हैं एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू है, एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि अब जो मेडिकल टेक्नोलॉजिस्ट 17 स्केल में अपॉइंट होगा वो इंशाल्लाह 20 स्केल तक एज ए प्रिंसिपल मेडिकल टेक्नोलॉजिस्ट जाएगा, और ये उसकी एक रिस्पेक्ट भी है, उसको डिग्निटी भी है और उसके लिए ऑनर भी है कि उसने जो 25 साल इदारे के लिए सर्व किया, उसने जो अपनी एजुकेशन को इम्प्रूव किया, उसको रिवार्ड की शक्ल में 20 स्केल में एज ए प्रिंसिपल मेडिकल टेक्नोलॉजिस्ट प्रमोट किया जाएगा। गवर्नमेंट में इसकी अप्रूवल्स मौजूद है, सर्विस स्ट्रक्चर मौजूद है, सर्विस रूल्स मौजूद हैं इसके। ये एक बड़ी अचीवमेंट थी जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा था। दूसरे इसमें ये है कि हमारा एक ड्रीम था अलाइड हेल्थ काउंसिल का, पाकिस्तान में कोई रेगुलेटरी बॉडी नहीं थी, जिसकी वजह से हमारे बहुत से प्रोफेशनल जिन्होंने बाहर जॉब के लिए जाना होता था, अब्रॉड जाना होता था, उनको मसाइल का सामना करना पड़ता था। तो ML टैब 2009 से सर्विसेज दे रही थी, हम लोग उस पर भी अपने लोगों को मोर देन 1500 हमने लोग बाहर भेजे हैं, जिनमें सबसे ज़्यादा कम्युनिटी हमारी गल्फ़ में है, UAE में है, सऊदी अरब में है, इसमें UK में है, USA में है, साउथ अफ्रीका में है, डेनमार्क में है, इस तरह और भी मुख्तलिफ कंट्रीज़ हैं जिनके मैं नाम नहीं ले पा रहा, जहाँ पे हमने अपने लोग भेजे हुए हैं जो कि ML टैब से रजिस्टर्ड है और वहाँ पर वो जॉब कर रहे हैं और माशाल्लाह बेहतरीन अर्निंग कर रहे हैं। 2022 में अलाइड हेल्थ काउंसिल का क्याम बना और 2023 से उसने बाकायदा फंक्शनिंग स्टार्ट कर दी और अपना काम स्टार्ट कर दिया 2023 से। अलाइड हेल्थ काउंसिल एक रेगुलेटरी बॉडी है जो कि हमें ओन करती है, बीइंग ए प्रोफेशनल, बीइंग ए मेडिकल टेक्नोलॉजिस्ट, बीइंग अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल्स, वो हमें ओन करती है, हमारे लिए रूल्स एंड रेगुलेशन बनाती है। इनिशियली अलाइड हेल्थ काउंसिल ने इदारों की एक्रीडेशन का काम शुरू किया। अब पाकिस्तान में मोर देन 400 इंस्टीट्यूशंस, यूनिवर्सिटीज़ एंड मेडिकल कॉलेजेस आर एफिलेटेड एंड एक्रीडेटेड विद अलाइड हेल्थ काउंसिल, मोर देन 400। आपके भी बहुत से इदारे हैं, डो भी हो चुका है, ज़ियाउद्दीन भी हो चुका है, बकई भी हो चुका है, बहरिया भी हो चुका है, जीरो विजिट सबके कंप्लीट हो चुके हैं। उसके बाद प्रॉपर एक्रीडेशन का काम स्टार्ट हो जाएगा। इससे फ़ायदा क्या होगा? नेक्स्ट मंथ से, नवंबर से, जिन इदारों ने एक्रीडेशन नहीं कराई हुई कौंसल से, उनके ग्रेजुएट्स को रजिस्ट्रेशन नहीं मिलेगी कौंसल से। वो तमाम मेडिकल टेक्नोलॉजिस्ट जिन्होंने डिग्री कंप्लीट कर लिया लेकिन उसके इंस्टीट्यूशन ने कौंसल से एक्रीडेशन नहीं ली हुई, बीइंग इंस्टीट्यूशन, उन स्टूडेंट्स को, उन ग्रेजुएट्स को रजिस्ट्रेशन नहीं मिलेगी कौंसल की तरफ से। तो यहाँ पे बहुत से हेड ऑफ़ द इंस्टीट्यूशन भी बैठे हुए हैं, हेड ऑफ़ द डिपार्टमेंट भी बैठे हुए हैं, तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग अपने केस प्रोसीड करें कौंसल में एक्रीडेशन के लिए, ताकि आपके स्टूडेंट बाद में सफ़र ना करें, उनको रजिस्ट्रेशन के लिए कोई प्रॉब्लम ना फेस करना पड़ सके। दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट था हमारा कौंसल की तरफ से गुड स्टैंडिंग सर्टिफिकेट का इशू होना। तो इस पर भी पिछले साल से 2024 के एंड से कौंसल ने शुरू किया हुआ है काम।
باہر وہ تمام لوگ جو جانا چاہ رہے ہیں ڈگری کی کمپلیشن کے بعد, چاہے وہ بی ایس ہے, ایم فل ہے یا پی ایچ ڈی ہے, ان کو نہ صرف انٹرنیشنل رجسٹریشن ایشو کی جا رہی ہے بلکہ گڈ اسٹینڈنگ سرٹیفکیٹ بھی دیے جا رہے ہیں تاکہ آپ لوگ باہر جا کر جاب کر سکیں اور باعزت روزگار کما سکیں. یہ ایک بڑی اچیومنٹ ہے. ہماری کچھ اور ایکسپیکٹیشنز تھی جو ہم فیس کر رہے تھے فیلڈ میں, جن میں سب سے بڑا ایشو تھا ہیلتھ کیئر کمیشنز کا جو پروونشل لیول پہ کام کر رہے ہیں. ہیلتھ کیئر کمیشن سندھ میں ہے, پنجاب, کے پی کے, بلوچستان, اے جے کے اور گلگت بلتستان میں. ہیلتھ کیئر کمیشن نے پچھلے 5 سالوں سے بدماشی کے ذریعے تھریٹ کیا ہوا ہے ہمارے الائڈ ہیلتھ پروفیشنلز کو. پرائیویٹ پریکٹس نہیں کرنے دے رہے ہیں, لیبس کلوز کی جا رہی ہیں, سیل کی جا رہی ہیں, انہیں کہیں پہ کویکس کہا جا رہا ہے. تو ہم نے اس پہ بے پناہ اسٹرگل کی, ہم نے ان کو کنڈیم کیا, کورٹ میں گئے, ڈاکومنٹیشن کی, ڈرافٹنگ کی, لیٹر بازی کی کہ اگر پی ایچ ڈی بندہ کویک ہے تو پھر پاکستان میں کوئی پڑھا لکھا بندہ نہیں ہے. اگر ایک پی ایچ ڈی کویک ہے تو یعنی کہ سمپل ایم بی بی ایس کر دینے سے آپ پیتھالوجسٹ نہیں بن جاتے یا کنسلٹنٹ نہیں بن جاتے. آپ ہائر ایجوکیشن کی طرف جائیں. ہمارے الائڈ ہیلتھ پروفیشنل ہی ایک واحد حل ہے. گورنمنٹ کو اس پہ آنا پڑے گا, اس سوچ پہ آنا پڑے گا, اس تجویز پہ آنا پڑے گا کہ تمام الائڈ ہیلتھ پروفیشنلز کو وہ ریکگنائز کریں, ان کو پرائیویٹ پریکٹس کی پرمیشن دیں جو ان کی ڈومین ہے. ہم نے کیٹیگرائزیشن کر دی ہے, اے بی سی کیٹیگرائزیشن کہ بی ایس کے لوگ کیا پریکٹس کر سکتے ہیں, اسکوپ آف پریکٹس بھی اس کا الاؤ ہو چکا ہے. ایم فل لوگ کیا کیا پریکٹس کر سکتے ہیں اور پی ایچ ڈی لوگوں کی ڈومین میں کیا آتا ہے, وہ کیا کیا پریکٹسز کر سکتے ہیں. اور یہ ایک بہت بڑی گڈ نیوز یہ ہے کہ اسکوپ آف پریکٹس منظور ہو چکا ہے. اسی ہفتے منڈے کونسل کی میٹنگ میں اسکوپ آف پریکٹس منظور ہو چکا ہے. یہ اسکوپ آف پریکٹس تمام پاکستان کے تمام پروونشل جتنے بھی پروونشلز ہیلتھ کیئر کمیشنز ہیں ان کے آفیسز میں بھیجا جائے گا اور انشاءاللہ ود ان فیو منتھ آپ تمام ایسے لوگ جو کہ اپنی لیبارٹری بنانا چاہتے ہیں, انٹرپرینورشپ میں آنا چاہتے ہیں, اپنا بزنس سیٹ کرنا چاہتے ہیں ایز اے ڈائگنوسٹک, آپ لوگ الاؤڈ ہوں گے. باقاعدہ آپ لوگوں کو ایک قانونی تحفظ حاصل ہوگا کونسل کی طرف سے. آپ اپنی پریکٹس بھی کر سکیں گے, آپ لیب بھی بنا سکیں گے, رپورٹس بھی جنریٹ کر سکیں گے اور انڈیویجول کر سکیں گے. اب آپ کو کسی پیتھالوجسٹ کا محتاج نہیں ہونا پڑے گا. یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. کوئی پیتھالوجسٹ نہیں بیٹھے گا اب آپ کی لیب میں, آپ ہی سارا کچھ اس میں کریں گے. یہ ہماری ایک درینہ ڈیمانڈ ہے. میں حیران ہوں اس بات پہ سسٹم کے اوپر کہ ہم ٹی ایچ کیوز کی بات کرتے ہیں, بیسک ہیلتھ کیئر یونٹ کی بات کرتے ہیں, یا آر ایچ سی کی بات کرتے ہیں, تعلقہ سینٹرز کی بات کرتے ہیں, جہاں پر ڈاکٹر نہیں ہوتا ڈسپینسر پریسکرپشن لکھ رہا ہے. وہاں پر ایک لیبارٹری ٹیکنیشین یا ٹیکنالوجسٹ بیٹھا ہوا ہے, اس کو لیبارٹری پوری دی ہوئی ہے, وہ سگنیچر کر رہا ہے, باقاعدہ رپورٹ جنریٹ کر رہا ہے. اگر وہی ٹیکنالوجسٹ کراچی میں, حیدرآباد میں, سکھر میں, لاڑکانہ میں کسی جگہ اپنی لیب کھول لیتا ہے تو اس کو کویک کہا جاتا ہے. یہ ایک ایسی ڈپلومیٹک اور ڈوئل پالیسی ہے, منافقانہ پالیسی ہے ہیلتھ کیئر کمیشن کی کہ گورنمنٹ سیکٹر میں آپ ان سے کام لے رہے ہیں, جب پرائیویٹ سیکٹر میں وہ لوگوں کو سستی اور انٹرنیشنل لیول کی فیسلٹیز ڈائگنوسٹک سروسز دینا چاہتا ہے تو آپ وہاں پہ اس کو سیل کر دیتے ہیں, کویک کہہ کے سیل کر دیتے ہیں. وہ پی ایچ ڈی بندہ ہوتا ہے. اس سے زیادہ پاکستان میں ایجوکیشن سسٹم کے ساتھ زیادتی نہیں ہو سکتی جتنا ہیلتھ کیئر کمیشن کر رہا ہے پاکستان میں. تو ہم نے پہلے بھی اس کو بھرپور کنڈیم کیا تھا, اب بھی کرتے ہیں, اور اس میں اب اسکوپ آف پریکٹس منظور ہو چکا ہے انشاءاللہ. تو یہ سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. وہ تمام لوگ جو انٹرپرینورشپ میں آنا چاہتے ہیں, اپنی لیبس بنانا چاہتے ہیں, انشاءاللہ فیوچر میں بنائیں گے, بغیر کسی بلیک میلنگ کے بنائیں گے, بغیر کسی تھریٹ کے بنائیں گے, بغیر کسی ہراسمنٹ کے بنائیں گے انشاءاللہ. اور یہ بھی کریڈٹ میں اپنی کمیونٹی کو دیتا ہوں. جیسے جیسے جدت آتی جا رہی ہے, انوویشنز ہیں ڈائگنوسٹک سیکٹر میں, آپ کو بھی پتہ ہے ڈے ٹو ڈے چینجز آ رہی ہیں, نئی ریسرچز آ رہی ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہماری کمیونٹی میں بھی ریسرچ کا ایک شعور بیدار ہو, ریسرچ کا ایک انٹرسٹ ڈیولپ ہو. ہم پچھلے 5-6 سالوں سے کوشش کر رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو ریسرچ کی طرف لے کے آئیں, اسٹوڈنٹ لیول سے لے کے آئیں. بی ایس میں آپ لوگوں نے پروجیکٹ رائٹنگ کرنی ہوتی ہے 40 پیجز کی, اس میں آپ کو ایک سہولت مل جائے گی, آپ کے پاس ایک گراؤنڈ بن جائے گا, بیک گراؤنڈ آپ کے پاس آ جائے گا, لکھنے کی صلاحیت پیدا ہوگی, اور آپ کو پتہ چلے گا کہ ہم نے ریسرچ کیسے کرنی ہے, پروجیکٹ کیسے بنانے ہیں, پروپوزل کیسے بنانے ہیں. اسی طرح جب آپ لوگ آگے ایم فل پی ایچ ڈی میں جائیں گے تو یہ آپ کو بہت ہیلپ فل ہوگا. ہم پچھلے کئی سالوں سے یہ پریکٹس کر رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو اس طرف لے کے آئیں. ہم اس کے لیے آپ لوگوں کو انکریج بھی کرتے ہیں, سپورٹ بھی کرتے ہیں, کیش پرائزز بھی دیتے ہیں. اب میں اس دفعہ, اور یہ ہمارے لیے بڑی ایک بڑا فگر ہے, اس دفعہ ہمارے پاس 25 پوسٹر تھے پورے پاکستان سے, 25 پوسٹر. اور یہ ایک بڑا زبردست فگر ہے کہ اس دفعہ نیشنل ہمارا جو 6 نیشنل اسٹوڈنٹ پوسٹر کمپٹیشن ہے اسٹوڈنٹس کے لیے, 25 پوسٹر ہمیں ہوئے, اور اس میں سے ونرز بہت زیادہ تھے. ہمارے ججز
को मुश्किल हो रही थी कि वो कैसे फैसला करें। सारे के सारे पोस्टर इतने अच्छे थे। आप लोगों ने बहुत मेहनत की है, इंशाल्लाह इसका आपको आगे भी एमफिल पीएचडी में भी इसका बहुत आपको बेनिफिट होगा। कैरियर काउंसलिंग पे हमारे एक स्पीकर ने एक बात की, मैं उसमें थोड़ा सा ऐड करना चाहूँगा कि हमारा सिर्फ फील्ड जो है वो लैब डायग्नोसिस तक नहीं है, बहुत वास्ट फील्ड है। यू शुड बी प्राउड ऑफ योर सेल्फ। आप सिर्फ मेडिकल टेक्नोलॉजिस्ट नहीं मान सकते, आप साइंटिस्ट हैं बेसिकली। पूरी दुनिया में एक और टर्मिनोलॉजी यूज होती है मेडिकल टेक्नोलॉजिस्ट के लिए, वो है मेडिकल लेबोरेटरी साइंटिस्ट। MLS के सर्टिफिकेशन होती है, ASCP सर्टिफिकेशन कराती है, हम उनके साथ in combination with ASCP we are working with that। हम IFBLS के साथ काम कर रहे हैं, इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ बायोमेडिकल लैब साइंसेज। बहुत से इंटरनेशनल फोरम है जहाँ पे हम आपको प्रमोट करके आगे भेज सकते हैं। वहाँ पर आपको स्कॉलरशिप्स भी मिलेंगी, वहाँ पर आपको जॉब भी मिलेगी, वहाँ पर आपको काम करने का मौका भी मिलेगा, वहाँ पर आपको अपनी रिसर्च वर्क प्रेजेंट करने का भी मौका मिलेगा। बहुत से इंटरनेशनल फोरम है। इसके अलावा आप लोग एज ए माइक्रोबायोलॉजिस्ट भी काम कर सकते हैं, फूड सेक्टर्स में, बेवरेजेस में काम कर सकते हैं, फार्मास्यूटिकल में काम कर सकते हैं, ना सिर्फ एज ए माइक्रोबायोलॉजिस्ट बल्कि एज ए क्वालिटी कंट्रोल ऑफिसर और क्वालिटी कंट्रोल मैनेजर। इसी तरह जिनकी बायोकेमिस्ट्री में स्पेशलिटी है वो अपने आप को एज ए बायोकेमिस्ट आगे फार्मास्यूटिकल में लेके जा सकते हैं। डायग्नोस्टिक का एक बहुत बड़ा फील्ड है। आप कंपनीज अपने भी बना सकते हैं, कंपनी में एज ए एप्लीकेशन मैनेजर काम कर सकते हैं, एज ए प्रोडक्ट मैनेजर काम कर सकते हैं, एज ए मार्केटिंग मैनेजर काम कर सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा पंजाब में एक बहुत बड़ा इदारा है PFSA के नाम से, फोरेंसिक साइंस एजेंसी है पंजाब में, बाकी प्रोविंसेस में भी इस पे काम हो रहा है। तो उस पर जितने भी जूनियर सीनियर साइंटिफिक ऑफिसर हैं, 16 डिपार्टमेंट है PFSA में, जिनमें मॉलिक्यूलर का डिपार्टमेंट है, हिस्टो का डिपार्टमेंट है, फिंगर प्रिंटिंग है, तो इसी तरह और कई मल्टीपल पैटर्निटी टेस्ट है और कई उनके डिपार्टमेंट्स हैं। उन तमाम डिपार्टमेंट्स को मेडिकल टेक्नोलॉजिस्ट रन कर रहा है, तमाम डिपार्टमेंट्स को। ये आपके लिए फ़ख्र की बात होनी चाहिए। PFSA पाकिस्तान का वाहिद इदारा है जो पंजाब में एक लैब एस्टेब्लिश है और बाकी प्रोविंसेस में भी बनने जा रही है। पंजाब फोरेंसिक साइंस एजेंसी, जितने भी क्राइम सीन है, जितने भी क्रिमिनल केसेज हैं, मर्डर केसेज है, रेप केसेज है, वो सारे उधर होते हैं और उन सबको परफॉर्म कर रहे हैं मेडिकल टेक्नोलॉजिस्ट। वहाँ पर उनका डेजिग्नेशन है सीनियर साइंटिफिक ऑफिसर, जूनियर साइंटिफिक ऑफिसर, बट दे आर ऑल मेडिकल टेक्नोलॉजिस्ट। तमाम के तमाम MLTs हैं, BS MLT है, MPhil है, PhD है। अच्छा, इसके अलावा और बहुत से स्कोप्स हैं आपके। बाहर की मैं अपॉर्चुनिटी बताऊँ, सबसे ज़्यादा UAE में अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए, ओमान में, कतर में, सऊदी अरेबिया में। बाहर की बात करें अगर आप UK में, आयरलैंड में, अमेरिका में, डेनमार्क में, फिनलैंड में, जहाँ पर हमारे बहुत से दोस्त, बहुत से स्टूडेंट्स गए हुए हैं। रशिया में इवन अभी हमारे 2 लोग रशिया में गए हैं फुल स्कॉलरशिप के ऊपर, फुली फंडेड स्कॉलरशिप थे उनके पास। तो हम आप लोगों को रास्ता दिखाएंगे, गाइड करेंगे, पाथवे देंगे, डायरेक्शन देंगे, आप उस पर चले, अपना फ्यूचर बनाएं, अपने आप को आगे लेके आएँ। पूरी दुनिया आपके लिए ओपन है। MLTAP आपको उसका रास्ता प्रोवाइड करेगी, आपको बताएगी कि कैसे लेके आना है। इसके अलावा हमारा एक और प्रोजेक्ट है जो हमने पिछले 2 साल से उसको रिप्लेस किया था पोस्टर कंपटीशन के हवाले से। वो प्रोजेक्ट था हमारा नीड बेस्ड स्कॉलरशिप्स। नीड बेस्ड स्कॉलरशिप हम उन स्टूडेंट्स को ऑफर करते थे जो कि अपनी एजुकेशन नहीं कंटिन्यू रख पाते थे ड्यू टू फिनेंशियल बर्डन्स, इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स, जो अपनी फीस नहीं दे पाते थे। तो हम उनके हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशंस के थ्रू उनकी स्क्रूटनी करते थे, कोशिश करते थे जो ऑर्फन स्टूडेंट है उनको प्रेफर किया जाए। हमसे जितनी हो सकती थी अपने डोनर्स के, अपने दोस्तों की मदद के ज़रिए हम उनको फिनेंशियली असिस्ट करते थे। हम इसको दोबारा रिस्टोर कर रहे हैं। गवर्नमेंट के जितने इदारे हैं उन तमाम इदारों के MLTs एलिजिबल हैं। वो लोग जो कि नीड बेस्ड स्कॉलरशिप की क्राइटेरिया पे पूरे उतरते हैं, वो लोग जो ऑर्फन्स हैं, वो लोग जो फिनेंशियल क्राइसिस का शिकार हैं, पढ़ना चाहते हैं लेकिन ड्यू टू फिनेंशियल इश्यूज वो नहीं पढ़ पा रहे, तो MLTAP आपको सपोर्ट करेगी इंशाल्लाह। हम आपकी एजुकेशन कंटिन्यू करेंगे, हम आपकी पढ़ाई नहीं रुकने देंगे, आप इंशाल्लाह पढ़ें, हम आपके साथ उस पर भरपूर ताउन करेंगे। आप लोग अपने उस पर फॉर्म फिल कर सकते हैं। MLTAP का न्यूज़लेटर एनुअली पब्लिश होता है। अब हम उसमें थोड़ी चेंजेस कर रहे हैं अपने न्यूज़लेटर में। हमारे जो पोस्टर विनर हैं हम चाह रहे हैं कि हम उनको भी उसमें स्पेस दें थोड़ी सी। अगर पूरे लोगों को नहीं दे सकते तो हम उसको फर्स्ट 3 या फर्स्ट 2 प्राइजेस को हम उस पर जगह दें, पब्लिश करें उनको न्यूज़लेटर में। और उसके अलावा हम एक और सिलसिला शुरू कर रहे हैं ब्लॉग राइटिंग का और आर्टिकल राइटिंग का। वो भी हम उसको क्यू में करेंगे, स्क्रूटनी होगी उसकी, हमारी जो टेक्निकल टीम है वो उसको देखेगी। उनको भी हम मौका देंगे कि वो न्यूज़लेटर में उनको जगह दें
ان کو آرٹیکل رائٹنگ کے اوپر لے کے آئیں تاکہ آپ کی لکھنے کی جو صلاحیت ہے اس کو ہم مزید نکھار سکیں, اس کو مزید ہم امپروو کر سکیں. اپ کمنگ جو ہمارا نیوز لیٹر انڈر پروسیس ہے پبلش ہونے کے, ہم اس میں کوشش کر رہے ہیں کہ نئی چیزیں سامنے لے کے آئیں, آپ لوگوں کو موقع دیں, آپ کو ایک پورے کا پورا اپرووڈ ہمارا نیوز لیٹر ہے وہ ہم اس کو آپ کے ساتھ شیئر کریں, آپ کو اس کا حصہ بنائیں, اور تاکہ آپ اپنی تھاٹس, اپنے آرٹیکلز, اپنی ریسرچ ادھر بھی پریزنٹ کر سکیں. تو یہ بھی ایک آپ کے لیے اپرچونٹی ہے, آپ وہاں پہ بھی پرفارم کر سکتے ہیں. آج میں یہاں پہ اناؤنس کروں گا, ہمارے دوست ہیں فضل وہاب صاحب, ہی از سینئر وائس پریزیڈنٹ سندھ ایمبل ٹیپ. ان کی طرف سے آفرز ہے, یہ ہمیں ان تمام اسٹوڈنٹس کو جو سندھ ریجن سے تعلق رکھتے ہیں 15 فری انٹرنشپ اناؤنس کر رہے ہیں, 15 فری انٹرنشپس. ان کی لیب ہے ماشاءاللہ بہت اچھی چلتی ہے, 15 ان کے کلیکشن سینٹر ہیں. آپ لوگ اپلیکیشن دیں, ہم آپ کو پتہ ہے نا بہت سے اداروں نے انٹرنشپ بھی پیڈ کر دی ہے, ایسے ہی ہے نا, انٹرنشپ پیڈ. آپ جس ادارے میں جائیں گے وہ کہتے ہیں جی پہلے پیسے دیں پھر اپنی باری کا انتظار کریں. تو انشاءاللہ ہم آپ کو فری آف کاسٹ انٹرنشپ بھی کروائیں گے. تو فضل صاحب کی لیبارٹری میں آپ 15 لوگ انیشلی فرسٹ بیچ میں اس پہ انٹرنشپ کریں گے, فری آف کاسٹ کریں گے. سیکنڈ بیچ پھر اس کے بعد ہم لیں گے آفٹر 3 منتھ, 3 مہینے کی انٹرنشپ آپ کو آفر کریں گے. آپ لوگوں کے لیے یہ ایک پریویلیج ہے, آپ اس کو اویل کر سکتے ہیں. دوسرا, میں ہر دفعہ پروفیسر ڈاکٹر سعید خان صاحب کا بڑا مشکور ہوں کہ وہ ہمیں ٹائم دیتے ہیں, سپورٹ کرتے ہیں, اور ہمارے شانہ بشانہ اس ساری اسٹرگل میں شامل ہے الائڈ ہیلتھ پروفیشنلز کے ساتھ. سر میں شکر گزار ہوں آپ کا, آپ کے ٹائم کا, آپ کی سپورٹ کا, اور آپ کی اجازت سے تھوڑی سی پریویلیج, آپ HOD ہیں وہاں پر, اور ایک میں سمجھتا ہوں سندھ کی سب سے انفلوئنشل پرسنالٹی ہے. تو میں سر آپ کے بہاف پہ تھوڑی سی پریویلیج لینا چاہتا ہوں کہ جو ہمارے کچھ اسٹوڈنٹ ایسے ہیں جن کے اداروں کے ساتھ ٹیچنگ ہاسپٹل اٹیچ نہیں ہے. ویسے تو ان کے اداروں کی ذمہ داری ہے کہ وہ ٹیچنگ ہاسپٹل کے ساتھ آئیں. کونسل کے 0 وزٹ میں بھی ان کے اوپر یہ آبجیکشن لگا ہے, جن اداروں کے ساتھ ٹیچنگ ہاسپٹل نہیں ہے, ان کی پریکٹس نہیں ہے ادھر, وہاں پر کوئی انٹرنشپ کا سین نہیں ہے, وہاں پر کوئی ان کی سرکولیشن نہیں ہو رہی ہوتی, سیکشنز میں نہیں ان کو کام کرنے دیا جاتا. تو میں سر کی پرمیشن سے ڈاؤ کی لیبارٹری میں نے کئی دفعہ وزٹ کی ہوئی ہے. میں سمجھتا ہوں کراچی کی سب سے بیسٹ لیبارٹری ڈاؤ لیبارٹری ہے, جس میں آٹومیشن بھی ہے, فلی آٹومیشن ہے, اور سارے ہی انتہائی سکیلڈ اور پروفیشنل لوگ وہاں پر موجود ہیں انڈر دی سپرویژن آف پروفیسر ڈاکٹر سعید خان. تو سر 15 انٹرنشپ آپ ہمیں الاؤ کریں وہاں پر فری آف کاسٹ الائڈ ہیلتھ پروفیشنلز کو, جو ہمارے اسٹوڈنٹ ہیں. انشاءاللہ 15 اسٹوڈنٹس ڈاؤ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کی لیب میں انڈر دی سپرویژن آف پروفیسر ڈاکٹر سعید خان فری آف کاسٹ انٹرنشپ ہم آپ کو اناؤنس کرتے ہیں. اچھا, اس کے علاوہ بھی ایشوز ہیں بہت سے. انفیکٹ ایشو یہ ہے کہ ہماری جو پروڈکشن ہے الائڈ ہیلتھ پروفیشنلز کی وہ بہت زیادہ ہے, کنزمپشن اس سے کہیں کم ہے. پاکستان جیسے سسٹم میں ادارے اتنے زیادہ نہیں ہیں جو آپ کو کنزیوم کر سکیں, آپ کی سروسز سے فائدہ اٹھا سکیں, آپ کی اسکل سے فائدہ اٹھا سکیں. تو اس لیے آپ لوگ نا ڈائیورس سیکشن میں کوشش کریں. میں جو فیوچر اسپیکٹ بتا رہا ہوں ڈاکٹر علی نے بھی آپ کو بتائے ہیں, آپ ادھر بھی اپلائی کیا کریں. لازمی نہیں گورنمنٹ میں سیٹس نہیں ہے تو ہمارا راستہ بند ہو گیا, دیوار آگے, یا ہم آگے کچھ نہیں کر سکتے. ہمارے پاس بہت سے راستے ہیں, ہم ہر جگہ پر اپلائی کر سکتے ہیں, ہر جگہ پر اپنے آپ کو بنوا سکتے ہیں. آپ کا جتنا پروفیشنل ہینڈ مضبوط ہوگا, جتنے آپ اسکلفل ہوں گے, اتنے ہی راستے آپ کے لیے اوپن ہوں گے, اتنے ہی زیادہ اپرچونیٹیز آپ کے لیے ہیں. تو MLTAP انشاءاللہ آپ کو یہ چیزیں بھی آگے سکھائے گی اور بتائے گی اور گائیڈ کرے گی کہ کیسے ہم ان کو لے کے چل سکتے ہیں. صرف ہم نے گورنمنٹ جاب کا ویٹ نہیں کرنا, پرائیویٹ سیکٹر میں بڑی کیپیسٹی ہے, انٹرپرینورشپ میں بڑی کیپیسٹی ہے. پرائیویٹ جتنے بھی لیبز ہیں یا پرائیویٹ جتنے بھی ڈائگنوسٹک کمپنیز ہیں ان میں بڑی اپرچونیٹی ہے. آپ وہاں پر اپلائی کریں, ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں گے. ہمارے بہت سے دوست سسٹم کمپنیز رن کر رہے ہیں, ان کو ضرورت ہوتی ہے ہر ٹائم مارکیٹنگ کی, ہر ٹائم ان کو ضرورت ہوتی ہے, اپلیکیشن کی ضرورت ہوتی ہے, ٹیکنیکل بندوں کی ضرورت ہوتی ہے جو ان کو انسٹرومنٹ کو رن کر سکیں اور ان کو کوالٹی کنٹرول مینیج کر سکیں. اچھا, اس کے علاوہ ایک اناؤنسمنٹ یہ تھی کہ ہم دسمبر میں, مڈ دسمبر میں انشاءاللہ لمس کی ٹیم جہاں پر موجود ہے ڈاکٹر علی رضا صاحب, ہم دسمبر میں ایک MLTAP کا پروگرام کرنے جا رہے ہیں لمس حیدرآباد میں. دسمبر میں انشاءاللہ لمس حیدرآباد میں ہم ہماری ساری سندھ کی ٹیم کے ساتھ حاضر ہوں گے. لمس میں ہم وہاں پر ہینڈز آن سیشن رکھ رہے ہیں, وہاں پر صرف پریزنٹیشن نہیں ہوگی, وہاں پر پریزنٹیشن ود ہینڈز آن ٹریننگ ہوگی. تو اس میں ہم آپ لوگوں کو مختلف سکل سکھائیں گے, اس پہ رسک اسیسمنٹ دکھائیں گے, بایو سیفٹی کے حوالے سے, بایو سیکورٹی کے حوالے سے, ویسٹ مینجمنٹ کے حوالے سے, سائبر بایو سیکورٹی کے حوالے سے.
تو ہم اس کے ٹاپک ہمارے پاس بہت زیادہ ہیں. ہم آپ کے ادارے میں ہمارے جو نیگوسیشنز ہیں وہ ہو چکی ہیں آپ کے وی سی صاحب کے ساتھ بھی, ایچ او ڈیز کے ساتھ بھی, ڈائریکٹر کے ساتھ بھی. تو ہماری کوشش ہے کہ ہم اداروں میں جا کر آپ کو ایجوکیٹ کریں, اداروں میں آ کر آپ کو امپاور کریں, تاکہ آپ لوگ اپنا بہتر رول پلے کر سکیں. جب آپ لوگ فیلڈ میں آئیں آپ کے پاس اتنی اسکلز ہونی چاہیے, اتنا پروفیشنل ہینڈ ہونا چاہیے. تو ایم ایل ٹیپ انشاءاللہ ان اداروں کے ساتھ حیدرآباد میں یونیورسٹی آف سندھ کو بھی ہم کور کریں گے اسی ایک وزٹ میں, اور لمز کو بھی. تو پرائمرلی ہمارا لمز میں پروگرام ہوگا دسمبر کے مڈ میں انشاءاللہ. ڈیٹ اس کو ہم اناؤنس کریں گے اپنی ویب سائٹ پر, اور سوشل میڈیا نیٹ ورک ہمارے جتنے پلیٹ فارمز ہیں وہاں پر بھی ہم اس کو اناؤنس کریں گے. آپ لوگ وہاں پر بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں. ہمارا ایک پروگرام یونیورسٹی آف کراچی میں اور ڈیو ہے, وہاں پہ ہم نے کروانا ہے. تو دیر آر ڈفرینٹ مینی اپرچونیٹیز. آپ لوگوں کے ساتھ ہم کام کر رہے ہیں, اسٹرگل کر رہے ہیں, اور جو اچیومنٹس مل رہی ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر بھی کر رہے ہیں. ایشوز بہت زیادہ ہیں, 100% سالو بھی نہیں ہوتے, لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ہر سال ہم 2 اسٹیپ آگے ہوتے ہیں. ہر سال ہم کچھ نہ کچھ اچیو کر رہے ہوتے ہیں. ہر سال ہماری ٹیم میں اضافہ ہو رہا ہوتا ہے. ہر سال ہمارے ساتھ ادارے زیادہ کے زیادہ اٹیچ ہو رہے ہوتے ہیں. ہر سال ہمارے ساتھ بچے زیادہ اٹیچ ہو رہے ہوتے ہیں, پوسٹر زیادہ آ رہے ہوتے ہیں. تو یہ سفر انشاءاللہ جاری رہے گا. ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ ہمارے ساتھ ہیں. مل کے ایفرٹ کریں گے, مل کر اپنے آپ کو امپاور کریں گے, مل کر پاکستان کو امپاور کریں گے, اور اپنا رول پلے کریں گے. آپ لوگوں نے پاکستان کی قسمت کا فیصلہ کرنا ہے. ٹیکنیکل ایرا سارا آپ کا ہے, پروفیشنل ایرا سارا آپ کا ہے, ڈائگنوسٹک ایرا سارا آپ کا ہے. آگے آئیں, اپنا رول پلے کریں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. تھینک یو ویری مچ.